अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद अहमद आप सबके सामने एक बार फिर से मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली का गज़ल लेकर आप सबके खिदमत में पेश हुआ हूँ। और आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक गुड न्यूज़ है कि आपको अब सारे क्लास की PDF नोट्स हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप लोग जाके ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लें। आइए अब शेर देखते हैं। है जुस्तजू की खूब से खूब तर कहाँ, है जुस्तजू की खूब से खूब तर कहाँ, अब ठहरती है देखिए जाकर नजर कहाँ। हवाला पेशे नज़र ये शेर हमारी किताब उर्दू की नई किताब के निशाब में शामिल मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की गज़ल से लिया गया है। मरकज़ी ख़याल इंसानी फितरत का बयान, यानी इंसान के जहन के बारे में मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली इसमें बयान कर रहे हैं। आइए तसरीह देख। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली इस शेर में इंसान का एक फितरी तकाज़ा बयान कर रहे हैं। किसी भी चीज़ के इंतिखाब के मौके पर इंसान की यही ख्वाहिश होती है कि उसे बेहतर से बेहतर और अच्छी से अच्छी चीज़ मैसर हो जाए। इसलिए इंसान चीज़ों का इंतखाब बड़े गौर व खोज के बाद करता है। हाली कहते हैं कि मेरी भी नज़र किसी दोस्त की तलाश में है और मेरी ख्वाहिश है कि मुझे बेहतर से बेहतर दोस्त मिले, अच्छे से अच्छा दोस्त मिले। कि अब देखिए मेरी नज़र कहाँ जाकर ठहरती है, ये तो अब वक्त पर ही मुकर्रर है, वक्त ही बताएगा। आइए दूसरा शेर देखते हैं। एक उम्र चाहिए कि गवारा होने से इश्क, रखी है आज लज्जत जख्म जिगर कहाँ। मरकज़ी ख्याल इस शेर में इश्क की अजमत का बयान है। आइए तशरीह देखते हैं। अल्ताफ़ हुसैन हाली इस शेर में पहली नज़र में होने वाली मोहब्बत की मुखालफत कर रहे हैं। वो इस शेर से कहना चाहते हैं कि पहली नज़र की मोहब्बत सिर्फ एक आँखों का धोखा होता है, महज एक अट्रैक्शन होता है। आगे देखते हैं। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली कहते हैं कि इश्क व मोहब्बत के जज्बों को समझना आसान काम नहीं है। आज हम में इतनी हिम्मत नहीं कि हम इश्क की कैफियत को समझ सकें। इश्क के एहसास को समझने में एक उम्र लगती है। गोया हाली के ख्याल में पहली नज़र की मोहब्बत की कोई हकीकत नहीं है, वह इश्क व मोहब्बत नहीं बल्कि सिर्फ आँखों का धोखा है। यहाँ हाली का ये भी पैगाम है कि आज के दौर में ऐसे लोग नहीं जो वाकई इश्क में मुब्तला हों और उसकी कैफियत को समझ सकें। इश्क की कैफियत को समझना कोई बच्चों का खेल नहीं है। इसलिए मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली कहते हैं कि आज के दौर में ऐसे लोग नहीं हैं जो वाकई इश्क में मुब्तला हों और उसकी कैफियत को समझ सकें। आइए तीसरा शेर देखते हैं। हम जिस पर मर रहे हैं वो है बात ही कुछ और, आलम में तुझसा लाख सही तू मगर कहाँ। मरकज़ी ख्याल महबूब के बुलंद मकाम व मर्तबा का बयान है। तशरीह हाली इस शेर में निहायत सादा व शहले अंदाज में अपने महबूब की शान बयान कर रहे हैं। हाली कहते हैं कि ऐ महबूब, दुनिया में हसीनों की कमी नहीं है। इस जहां में आपके अलावा और भी बहुत से हसीन लोग हैं, बहुत से खूबसूरत लोग हैं। ऐ मेरे महबूब, मगर जो बात आपकी है वह किसी में नहीं,
مطلب یہ ہے کہ انسان جس سے محبت کرتا ہے اسے تمام عالم میں اس سے زیادہ حسین، اس سے زیادہ خوبصورت کوئی نظر نہیں آتا، چاہے حقیقت میں اس کا محبوب اتنا حسین نہ ہو اور دنیا میں اس سے زیادہ خوبصورت، اس سے زیادہ حسن رکھنے والے کئی لوگ ہوں، لیکن شاعر کہتا ہے کہ اے میرے محبوب، جو آپ میں بات ہے وہ کسی میں نہیں ہے۔ ہوتی نہیں قبول دعا ترک عشق کی، دل چاہتا نہ ہو تو جباں میں اثر کہاں۔ مرکزی خیال، دعا سچے دل سے ہی قبول ہوتی ہے، دعا سچے دل سے ہی قبول ہوتی ہے، آپ لوگ نوٹ رکھیے گا۔ آئیے تشریح دیکھتے ہیں۔ حالی اس شعر میں کہتے ہیں کہ دعا کی قبولیت کی شرط یہ ہے کہ دل سے دعا کی جائے، صرف زبانی دعا کرنے سے دعا قبول نہیں ہوتی۔ حالی کہتے ہیں کہ جو انسان عشق کرتا ہے یا عشق میں مبتلا رہتا ہے، وہ عشق کی سختیوں اور مصائب کے سہنے کو اپنی عادت بنا لیتا ہے۔ اس کے لیے ان سختیوں کو جھیلنا کچھ بھی مشکل نہیں ہوتا ہے، کیونکہ وہ روزمرہ ان سختیوں کو سہنے کی اپنے آپ میں ایک قوت پیدا کر لیتا ہے۔ لیکن کبھی ایسا وقت بھی آتا ہے جب وہ عشق کی مشکلات سے تنگ آ کر خدا سے ترک عشق کی دعا کرتا ہے کہ اے خدا، اب مجھے اس عشق سے نجات مل جائے، اس محبت سے نجات مل جائے۔ تو آگے کیا کہتا ہے شاعر، مگر چونکہ وہ عشق کی کیفیت اور جذبات کی عمیق گہرائیوں میں کھویا ہوتا ہے، اس لیے دعا کے وقت اس کا دل اس کی زبان کا ساتھ نہیں دیتا اور دعا کی حیثیت صرف زبانی کلام رہ جاتی ہے، جس کے سبب وہ دعا بارگاہ الہی میں قبولیت کا مرتبہ حاصل نہیں کر پاتی ہے۔ سچے دل سے اگر کوئی دعا مانگی جائے تو وہ قبول ہوتی ہے، لیکن اگر دل کچھ اور کہہ رہا ہو اور زباں کچھ اور کہہ رہی ہو تو وہ دعا بارگاہ الہی میں قبولیت کا مرتبہ حاصل نہیں کر پاتی ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں اگلے شعر کی طرف۔ حالی نشاط نغماؤں میں ڈھونڈتے ہو اب، حالی نشاط نغماؤں میں ڈھونڈتے ہو اب، آئے ہو وقت صبح رہے رات بھر کہاں۔ نشاط کا مطلب خوشی ہوتا ہے، تو حالی کہاں خوشی ڈھونڈ رہے ہیں، اس شعر کے ذریعے آپ لوگ پتہ کر پائیں گے۔ مرکزی خیال یہ ہے کہ اگر کام کو اس کے مقرر وقت پر کیا جائے، طے وقت پر کیا جائے، تبھی اس کام سے آپ کو فیض حاصل ہوگا۔ تشریح، اس شعر کے دو پہلو ہیں۔ پہلا پہلو یہ ہے کہ اس شعر میں ایک پہلو یہ ہے کہ حالی یہ بتا رہے ہیں کہ عیش و عشرت کی محفلیں رات میں ہوتی ہیں، میں بھی عیش و عشرت کی زندگی کے مزے لوٹنے کے لیے ایسی محفل میں چلا گیا۔ وقت گزرنے کے بعد صبح ہونے کے قریب پہنچا تو مجھے دوست و احباب نے کہا، اے حالی، تم تو وقت گزار کر صبح یہاں آئے ہو، تم کہاں رات بھر عیش و عشرت کی محفلوں میں مبتلا رہے۔ اور حالی کا دوسرا پہلو کیا ہے، دیکھیے، دوسرا پہلو یہ ہے کہ اے قوم مسلم، اگر تم اب بھی اپنا کھویا ہوا مقام آزادی حاصل کرنا چاہتے ہو تو تمہیں وقت کی قدر کرنی چاہیے۔ اگر یہ وقت گزر گیا تو تم نہ آزادی حاصل کر سکتے ہو، نہ اپنا سابقہ مقام اور نہ ہی ترقی حاصل کر سکتے ہو۔ آئیے شعر کو ایک بار اور اچھی طریقے سے دیکھ لیتے ہیں تاکہ آپ لوگ کو زیادہ سے زیادہ سمجھ میں آئے۔ تو حالی کہتے ہیں،
حالی نشاط نغماؤں میں ڈھونڈتے ہو اب، تو حالی اپنی خوشی دنیاوی ناچ گانوں عیش و عشرت میں ڈھونڈ رہے ہیں۔ اسی طرح قوم مسلم بھی دنیا کے رنگوں میں ڈوب گئی ہے، اور اگر انہیں اپنا مقام و مرتبہ حاصل کرنا ہے تو انہیں وقت رہتے ہوئے وقت پہ اپنا کام اور آخرت کی تیاری کر لینی چاہیے، اسی سے انہیں فیض حاصل ہوگا۔